अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसा कि आप सब जानते हैं कि आजकल हम आपको वक्फ़ की अलामतों के बारे में बता रहे हैं। अब तक हमने आपको जो वक्फ़ की अलामतें बताई हैं वो स्ट्रॉन्ग अलामात थीं। ठीक है, अलामात वक्फ़ दो किस्म की होती हैं, एक स्ट्रॉन्ग या कवी अलामात और दूसरी अलामात ज़ईफ़ अलामात। ठीक है, कवी अलामात वो हैं, स्ट्रॉन्ग अलामात वो हैं जिनकी अदायगी को समझना नहायत ज़रूरी है, वरना तिलावत करते हुए आयत का मफ़हूम ही बदल जाता है। तो अब तक जो हमने आपको अलामात बताई थी वो स्ट्रॉन्ग थी। अगर किसी ने वो अलामात नहीं देखी या पिछले लेसन नहीं देखे तो वो हमारे पिछले लेसन नंबर 51 वक्फ़ की अलामात पार्ट 1 और लेसन नंबर 52 अलामात वक्फ़ पार्ट 2 ज़रूर देख ले, ताकि उसको वो तमाम अलामात जिन पर रुकना ज़रूरी है अच्छी तरह से समझ में आ जाएं। आज के लेसन में हम जिन अलामतों के बारे में आपको बताएंगे ये रुकने के एतबार से ज़ईफ़ अलामात कहलाती हैं। इन पर रुकना ज़्यादा बेहतर नहीं समझा गया। ठीक है, क्योंकि इसमें यह है रुखसत है हमें कि हम अपनी तिलावत को कंटिन्यू रख सकें। तो मगर बाज़ वजूहात की बिना पर अगर रुकना पड़ जाए तो इजाज़त है कि हम रुक सकते हैं। तो अगर हम रुकेंगे, आयत लंबी है तो हम आयत को दोबारा से पीछे से लौटा कर पढ़ेंगे। ठीक है, अब कुछ और अहम बातें भी नोट कर लें कि जहाँ एक से ज़्यादा अलामतें नीचे ऊपर लिखी हुई होती हैं वहाँ ऊपर वाली अलामत का एतबार होगा। यानी जो हमने अमल करना है वो ऊपर वाली अलामत के मुताबिक आयत के ऊपर पढ़ना है। और दूसरी अहम बात, अगर एक से ज़ायद अलामतें बराबर लिखी हुई हैं यानी साथ साथ लिखी हों तो वक्फ़ और वसल यानी रुकने और मिलाने के लिए आखिरी अलामत के मुताबिक अमल होगा। ठीक है, ये अहम बातें हो गई। इससे पहले हम ला को देखते हैं। ये जो साइन है ला, इसका मतलब है अरबी में नहीं। तो जहाँ भी ये ला लिखा होगा वहाँ पर हमने ठहरना नहीं है। ये ला अगर आयत के दरमियान में कहीं हो तो हरगिज़ नहीं ठहरना चाहिए। और अगर ला आयत के इख्तिताम पर हो यानी आयत जहाँ ख़त्म हो रही है वहाँ एंड पर ला लिखा है तो दोनों तरह से जायज़ है, ठहरना और ना ठहरना। ठीक है, तो इसको हम देखते हैं सूरत वाक़िया की आयत नंबर 8 और 9 इसको पढ़ते हैं तो उसमें देखते हैं ला लिखा हुआ। फ़अस्हाबुल मैमनति मा अस्हाबुल मैमना के दरमियान में ला लिखा हुआ था तो हम यहाँ नहीं ठहरे। ठीक है, इसी तरह अगली आयत भी है, व अस्हाबुल मशअमति मा अस्हाबुल मशअमा। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आपको ये ला की निशान समझ आ गया कि अगर आयत के दरमियान में है तो यहाँ पर हमने नहीं रुकना। अब आप देखें अगले हिस्से में आयत के एंड में है तो यहाँ पर हम रुक सकते हैं। अगला हिस्सा देखते हैं, वस्साबिकून अस्साबिकून, तो यहाँ पर आयत के एंड में है, यहाँ पर हम रुक गए हैं। तो ये था ला का निशान जहाँ पर हमने रुकना नहीं है। दूसरी अलामत वक्फ ज़ा, ये वक्फ मुजव्वज़ की अलामत है, यहाँ नहीं ठहरना चाहिए बल्कि सीधा आयत को तिलावत करेंगे। इसको हम देखते हैं पहले पारे में सूरत बकरा आयत नंबर 34 के आखिरी हिस्से को तिलावत करते हैं। यहाँ पर ज़ा लिखा हुआ है, नीचे कौफ है और ऊपर ज़ा है, तो हमने ज़ा के मुताबिक यहाँ ठहरना नहीं है और आयत को पढ़ना है। ठीक है, तो अबा वस्तकबरा वकाना मिनल काफिरीन आयत नंबर 34। अबा वस्तकबरा, यहाँ पे कौफ और ज़ा दोनों चीज़ें हैं लिखी हुई, तो यहाँ पर हम नहीं ठहरे। अबा वस्तकबरा वकाना मिनल काफिरीन। ठीक है, ज़ा ये वक्फ़ मुजव्वज़ की अलामत है, यहाँ पर ठहरना बेहतर नहीं है। अब तीसरी अलामत सौद, ये वक्फ़ मुरख्खस की अलामत है, यहाँ पर भी मिलाकर पढ़ना चाहिए, यहाँ पर आपने रुकना नहीं है, मगर जब सांस टूट जाए तो आप यहाँ रुक सकते हैं। ठीक है, अब इसको हम सूरत मुल्क जो कि पारा नंबर 29 में है, इसकी आयत नंबर 26 में देखते हैं। ये इंदल्लाह के बाद सौद का निशान आया है, तो यहाँ पर हम कोशिश करेंगे कि रुके ना। ठीक है, मिलाकर पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो इसको मैं तिलावत करती हूँ, उल इन्नमल इल्मु इंदल्लाहि व इन्नमा अना नज़ीरुम मुबीन। ठीक है, इन्नमा मेरा सांस टूट गया था तो मैंने यहाँ पे इसको दोबारा से पढ़ा है। ठीक है, तो लंबी आयत हो तो आप रुक सकते हैं दरमियान में और फिर पीछे से आयत को लौटाएंगे आप। इसके बाद है चौथी अलामत वक्फ कौफ। कौफ का जो है कीला अलैहि वक्फ, यहाँ पर भी हमें ठहरना नहीं चाहिए,
یہاں پہ اختلاف ہے کہ کچھ کہتے ہیں رکنا چاہیے اور کچھ علماء کے نزدیک یہاں نہیں رکنا چاہیے، اس لیے بہتر ہے کہ یہاں نہ رکیں، ٹھیک ہے۔ اس کو ہم دیکھتے ہیں آیت الکرسی کی، جو کہ آیت نمبر ہے 256 اور پارہ نمبر 3 ہے۔ آیت الکرسی کا یہ آیت نمبر ہے 256۔ اس میں ہم آیت کے اندر یہ آیا ہوا ہے قاف کا نشان وسقا کے بعد، تو کوشش کریں گے کہ اس کو ملا کر پڑھیں۔ اگر سانس ٹوٹ گیا تو آیت کو پیچھے سے اٹھائیں گے۔ یہاں پر دیکھیں فَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَىٰ۔ یہاں پہ میرا سانس ٹوٹ گیا ہے تو میں پیچھے سے آیت کو لوٹاؤں گی۔ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَىٰ لَا انفِصَامَ لَهَا وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ۔ ٹھیک ہے، یہ تھا قاف کا نشان، یہاں پر بھی رکنا نہیں چاہیے بلکہ ملا کر کوشش کریں کہ پڑھیں۔ علامت وقف نمبر 5 صلے، یہ الوصل الاولیٰ کا اختصار ہے، یہاں پر ملا کر پڑھنا بہتر ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر کوشش کریں گے کہ ہم ملا کر پڑھیں۔ یہاں اس کو ہم دیکھتے ہیں سورۃ الملک کی آیت نمبر 9 میں، سورۃ الملک پارہ نمبر 29 میں ہے، اور اس کی آیت نمبر 9 میں شیئن کے بعد من شیئن کے بعد صلے اوپر ہے اور جیم نیچے ہے، تو ہم نے صلے کے مطابق یہاں پہ کوشش کرنی ہے کہ ہم نہ رکیں۔ تو آیت یہ میں پڑھتی ہوں، تو اس کو دیکھتے ہیں ہم۔ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير۔ من شيء یہاں پہ صلے تھا تو ہم نے اس کو ملا کر پڑھا ہے۔ یہاں پہ تھوڑی سی آیت دوبارہ سے سنیں۔ فَكَذَّبْنَا وَقُلْنَا مَا نَزَّلَ اللَّهُ مِن شَيْءٍ إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا فِي ضَلَالٍ كَبِيرٍ۔ ٹھیک ہے، مجھے امید ہے کہ آپ کو اس کی ادائیگی سمجھ میں آ گئی ہوگی، یہاں پر ہم نے رکنا نہیں ہے۔ علامت وقف نمبر 5، یہ جو 5 کا نشان ہے دل کی شکل کا، اس کو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ آیت کا نشان ہے، اس کے اندر اختلاف ہے۔ بعض لوگوں کا خیال ہے کہ یہ آیت کا نشان ہے اور بعض کہتے ہیں یہ آیت کا نشان نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اس لیے یہاں پر نہ رکیں بلکہ آیت کو کوشش کریں کہ ملا کر پڑھ لیں۔ اگر کوئی یہاں وقف کر بھی لے تو لوٹانے کی ضرورت نہیں ہے، تو یہ اکثر جگہ پر آیا ہوتا ہے۔ تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں سورۃ القدر 30 پارے میں پارہ نمبر 30 میں ہے، اس کی جو آیت نمبر 2 ہے اور اس میں آ رہا ہے درمیان میں یہ لا بھی لکھا ہوا ہے اور 5 کا نشان بھی ہے، تو یہ دونوں چیزیں یہی انڈیکیٹ کر رہی ہیں کہ یہاں پر ہم نے رکنا نہیں ہے۔ یہ پڑھتی ہوں میں، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، قدری کے بعد لا اور 5 کا یہ جو آیت کا نشان ہے، تو یہاں پر ہم نے رکنا نہیں ہے۔ تو یہ بالکل سمپل سا ہے۔ علامت وقف نمبر 7 سل، یہ قد یوسل اس کو کہتے ہیں، یہاں پہ کبھی ٹھہرا جاتا ہے اور کبھی نہیں۔ علامت وقف نمبر 8 کاف کذالک، اس کا مطلب ہے کہ اس سے پہلے جو علامت تھی وہی رولز اس علامت کے لیے ہیں۔ الحمدللہ، آج کے لیسن میں ہم نے آپ کو ان علامات کے بارے میں بتایا ہے جن کو تلاوت کے دوران ضعیف علامات کہا گیا ہے، یعنی یہ کمزور علامات ہیں۔ اس میں آپ نے تلاوت کے دوران رکنا نہیں ہے بلکہ اپنی تلاوت کو کنٹینیو رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ان علامات کے بارے میں میں سب سے پہلے آپ کو علامت نمبر 1 لا کا نشان ہے، اس کا مطلب ہی یہ ہے کہ یہاں نہیں رکنا، اور اگر یہ آیت کے درمیان میں آ جائے تو ہرگز نہ ٹھہرا جائے، اور اگر آیت کے اختتام میں آئے یعنی اینڈ پہ آئے تو آپ کے پاس چوائس ہے، آپ رک بھی سکتے ہیں اور آیت کو ملا کر بھی پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد علامت 2 جس پر آپ نے نہیں ٹھہرنا وہ ہے زا، یہ وقف مجوز کی علامت ہے، یہاں ٹھہرنا نہیں چاہیے بلکہ سیدھا آیت کو تلاوت کر دینا چاہیے، ٹھیک ہے۔ نمبر 3 علامت وقف صاد، وقف مرخص، یہاں پر بھی ملا کر پڑھنا چاہیے، مگر سانس ٹوٹ جائے تو آپ رک سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد علامت وقف نمبر 4 قاف قیل علیہ وقف، یہاں پر بھی ہمیں ٹھہرنا نہیں چاہیے، اور یہاں پر بھی اختلاف ہے، کچھ علماء کے نزدیک رکنا ہے اور کچھ کے نہیں رکنا چاہیے، اس لیے بہتر ہے کہ یہاں نہ رکا جائے، ٹھیک ہے۔ علامت وقف نمبر 5 صلے، یہ الوصل الاولیٰ کا اختصار ہے، یعنی مختصر کر کے صلے لکھ دیا جاتا ہے، بہتر ہے کہ یہاں پر نہ رکیں بلکہ ملا کر آیت کو پڑھ لیں۔ اور علامت وقف نمبر 6 یہ 5 کا نشان ہے جو دل کی طرح کا ہے، اس کے اندر اختلاف ہے، بعض لوگوں کا خیال ہے کہ یہ آیت کا نشان ہے اور بعض کہتے ہیں کہ آیت کا نشان نہیں ہے، اس لیے یہاں پر نہ رکیں، تو بہتر ہے بلکہ آیت کو ملا کر پڑھ لیں۔ اس کے بعد 7ویں علامت ہے سل، قد یوسل، یہاں پر بھی کبھی ٹھہرا جاتا ہے اور کبھی نہیں۔ علامت وقف نمبر 8 کاف کذالک، اس کا مطلب ہے
کہ جو اس سے پہلے علامت گزری تھی وہی رولز اس علامت کے لیے ہیں۔ اب جب بھی تلاوت کرنی ہے تو اس کے مطابق ہی کرنی ہے۔ تو اللہ سبحانہ وتعالی ہماری کوششوں کو قبول کرے، ہمارے علم و عمل میں اضافہ کرے اور ہمیں بہترین تجوید سے قرآن پڑھنے والوں میں سے بنا دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔